वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 17 मई 2024 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आपके ज़ायचे में सितारों के मुरतब होने वाले असरात की वजह से आपका ज़हन इंतशार का शिकार हो सकता है। इसके अलावा आपके दूर दराज के रिश्तेदारों की जानिब से आपको कोई ऐसी ख़बर भी मिल सकती है जिससे आप काफ़ी परेशान होने के अलावा अपने दिन भर के तयशुदा शेड्यूल पर अमल करने से भी कासर नज़र आएंगे और यकीनी तौर पर आपके मामूलात भी इल्तवा का शिकार हो जाएंगे। आपको शायद आज किसी गैर मुतवक्का सफ़र पर भी जाना पड़े। ऐसे वक्त में आपको गाड़ी चलाने में बहुत ज़्यादा मोहतात रहने के अलावा ट्रैफ़िक के कवानीन पर भी अमल पैरा होना ज़रूरी होगा। लेकिन हालात कैसे भी हों, मायूस कुन ना हो, आपको हर हाल में पुरुम्मीद रहना चाहिए। टॉरस बुर्ज सोर। आज अगर आपको बहुत से काम एक साथ शुरू करने से फ़ुर्सत मिले तो ये बात यकीनी तौर पर आपकी समझ में आ सकेगी कि मुख्तलिफ़ नौइयत के कई कामों पर बैक वक्त तवज्जो देना मुमकिन नहीं होता और ना ही ये कामयाबी का पेश ख़ैमा साबित हो सकते हैं। याद रखें कि आपको किसी शॉर्टकट से रकम कमाने जैसी सोचों के पीछे भागने की बजाय अपनी मेहनत और अमली मंसूबों पर अमल दरामद करके ही कामयाबी की तवक्का रखना चाहिए। इससे आपके मुस्तकबिल के प्रोग्रामों को भी तक़वियत मिल सकेगी और आप मुतमईन भी हो सकेंगे। इसके अलावा आज आपको सबसे ज़्यादा तवज्जो अपने घरेलू अमूर पर देनी होगी, जबकि अपनी ज़िम्मेदारियों के अलावा अपने फ़राइज़ को बखूबी निभाने की कोशिश भी करनी होगी। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपने आप को मुश्किलात से बचाने और बहुत से मसाइल से ख़ुद को दूर रखने की कोशिश करना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेगी, जबकि अपने तोहमात और ख़दशात पर काबू पाना भी ज़रूरी होगा, क्योंकि इसके बाद ही आप अपने बेबुनियाद शुकूक व शुबहात से जान छुड़ा सकेंगे। आपको अपनी तवज्जो सिर्फ़ अपने माली मामलात पर ही मबज़ूल रखनी चाहिए ताकि दीगर अमूर इंतशार का शिकार ना होने पाएँ। मौजूदा सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए अपने एतमाद को कायम रखने की हर मुमकिन कोशिश करने में ही आपकी बेहतरी है। इसके अलावा अपने आप को बेचैनी और इज़्तिराब से बचाने की कोशिश करें और अपने मसाइल के हल में अपने मुखलिस और सीनियर अफराद की हदायत पर अमल करने की भी कोशिश करें। कैंसर बुर्ज सरतान। आज अपने आप को मुंतशिर ख़यालात से बचा कर ही अपने शरीके कार के साथ मुमकिन बहस व तकरार से बच सकेंगे। आपको अपने शरीके हयात के साथ जाकर ही ख़रीदारी करनी चाहिए ताकि आप दूसरों की बातों और शकूक व शुबहात से महफूज रह सकें। आपके रवैये में ज़ाहिर होने वाली तनकीदी सलाहियत की वजह से आपके बहुत से दोस्त आपसे दूर हो सकते हैं, यानी इस सलाहियत की वजह से आपके मौजूदा समाजी ताल्लुकात भी ख़राब हो सकते हैं। अपने आप को दूसरों के लिए काबिल कबूल बनाने की कोशिश करना ज़रूरी होगा। आपके अंदर बिला ज़रूरत कुछ काम करने की ख्वाहिश पैदा हो सकती है, जिसमें फ़जूल खर्ची या रकम का बेजा इसराफ भी शामिल हो सकता है। लियो बुर्ज असद। आज अपने आप को माली मुश्किलात का शिकार बनने से बचाने की कोशिशों में कामयाबी के लिए अपने आप को परेशानी से बचाकर पुरसुकून रहने की कोशिश ज़रूरी होगी और इसके बाद पूरे एतमाद और यकीन के साथ आगे कदम बढ़ाना भी मुमकिन हो सकेगा। यकीनी तौर पर फिर ही कामयाबी की ख्वाहिश पूरी कर सकेंगे। अपने फ़राइज़ की अदायगी के दौरान अपने साथियों से किसी किस्म की भी तलख़ी या झगड़ा करने से गुरेज़ करें। आज किसी भी किस्म के अहम फ़ैसले को हतमी शक्ल ना दें और ना ही किसी मुआहदे पर दस्तखत करें। आपको अपने माली हालात के बारे में शकूक व शुबहात से बचने की कोशिश करनी चाहिए, जबकि दूसरों की ज़ुबानी सुनी सुनाई बातों पर किसी तौर पर भी एतबार ना करें, वरना सुकून गारत हो जाएगा। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج آپ کو کسی قسم کے خطرات مول لینے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ کسی بھی قسم کے ذہنی دباؤ کی موجودگی میں آپ کی جذباتی زندگی متاثر ہو سکتی ہے۔ ان حالات اور ستاروں کے منفی اثرات سے بچاؤ کے لیے آپ کو کسی سینئر فرد کے مشوروں پر عمل کرنا ضروری ہوگا۔ آپ کے سامنے دوسروں کی جانب سے بہت ساری لالچ بھری پیشکشیں سامنے لائی جانے کی وجہ سے آپ بھی مالی سرمایہ کاری کی جانب راغب ہو سکتے ہیں، جبکہ ایسا کرنا آپ کے لیے فائدہ مند تو درکنار کسی صورت مالی نقصان سے بچاؤ کا ذریعہ بھی نہ بن سکے گا، کیونکہ حقیقت میں آج کا دن کسی بھی قسم کی کاروباری سرگرمی کے لیے مناسب نہیں ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کے پاس اصل میں اپنے معاشی اور مالی معاملات کے بارے میں پریشان ہونے کی کوئی حقیقی وجہ موجود نہیں ہوگی، اسی لیے اپنے آپ کو پریشان کرنے سے گریز کریں۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے کسی قریبی رشتہ دار کی جانب سے بہترین اور عملی مدد کا حصول ممکن ہو سکتا ہے، جس کے بعد آپ کا موڈ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ چونکہ آج صبح سے ہی آپ کا موڈ بہتر نہ ہونے کی بنا پر آپ میں بہت سے معاملات کے بارے میں ضدی پن اور ہر بات میں رد عمل کا اظہار آپ کی شخصیت کو مجروح کرنے کا باعث بن سکتا ہے، اسی لیے اپنے ارد گرد موجود افراد کے علاوہ اپنے دوست احباب سے ہر بات میں بحث و مباحثہ کرنے سے حتی الامکان گریز کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اگر آپ کو اپنے ذاتی معاملات کے بارے میں کچھ اہم فیصلے کرنے ہوں تو آپ کو پہلے اپنے شریک حیات سے مشاورت کر کے اس کی رائے ضرور حاصل کرنی چاہیے، اور اس کے بعد ہی ان تمام معاملات کو حتمی شکل دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آج کسی ایسے فرد سے بھی آپ کی ملاقات ہو سکتی ہے کہ جسے دیکھے بہت دن ہو چکے ہوں گے۔ اپنے کچھ ذاتی مسائل کی وجہ سے آپ کو اپنے طے شدہ شیڈول پر عمل کرنا مشکل ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کے اہم معاملات تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے کسی دوست کی جانب سے ایسے کاروبار میں شراکت داری کی پیشکش ہو سکتی ہے جس میں بظاہر خاصا مالی منافع ہو سکتا ہے، لیکن ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج اپنی کاروباری ترقی اور بہتری کے لیے بنائے گئے منصوبوں کے نتائج حسب منشا برآمد نہ ہونے کی وجہ سے آپ کی کامیابی کے امکانات معمول سے کم ہو سکتے ہیں، اور دوسروں کے رویے سے آپ کے جذبات مجروح بھی ہو سکتے ہیں۔ آج آپ کو اپنے معمولات کے بارے میں بھی سوچ سمجھ کر ہی آگے قدم بڑھانا فائدہ مند ثابت ہوگا، کیونکہ آپ کے لیے آج یہی بہتر لائحہ عمل ہوگا۔ اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی باہمی محاذہ آرائی کے معاملات میں اپنے آپ کو ملوث نہ کرنا بھی ضروری ہوگا۔ آپ کو اگر موقع مل سکے تو اپنے پیاروں کے ساتھ شام کا وقت گزارنے کی کوشش کر کے اپنے بکھرے ہوئے خیالات کو سنبھالنے کی کوشش کریں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج آپ کو اپنے وجدان پر اعتماد کرتے ہوئے اپنے عملی اقدامات کو حتمی شکل دینی ہوگی۔ اس کے علاوہ اپنے بکھرے معاملات کو نمٹانے اور مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنے آئیڈیاز کو نئے سرے سے مرتب کرنا بھی ضروری ہوگا، جبکہ اس کے بعد ہی اپنا شیڈول دوبارہ بنانا بہتر ہوگا۔ آج اپنے رشتہ داروں کی جانب سے آپ کو کوئی خوشی کی خبر مل سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ بہت خوش بھی ہو سکتے ہیں، لیکن زیادہ خوشی کی وجہ سے جذبات حاوی ہونے سے آپ دوسروں سے فضول قسم کی بحث و تکرار میں بھی ملوث ہو سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ ایسا کرنے سے نہ تو آپ کا کچھ حاصل ہو سکے گا اور نہ ہی آپ کی ذاتی حیثیت اور ساکھ میں کوئی اضافہ ہو سکے گا۔ ایکویریس، برج دل۔ آج کا دن آپ کے بہت سے امور میں بہت اہمیت اختیار کر سکتا ہے، جس میں آپ کے پیار محبت کے معاملات سیر فہرست ہوں گے۔ اگر آپ ابھی تک غیر شادی شدہ ہیں اور کسی سے پیار کرتے ہیں تو آج منگنی یا شادی کی تیاری کر سکتے ہیں۔ ممکن ہے کہ آپ کی مالی حالت میں استحکام نہ ہو، لیکن پریشانی کی کوئی بات نہیں، کیونکہ یہ سب عارضی اور وقتی رکاوٹیں ہیں۔
اگر آپ کو کہیں کسی معاملے میں عملی مدد کی ضرورت ہو تو اپنے مخلص رشتہ داروں کو فراموش نہ کریں۔ اس کے علاوہ اپنے امور کو سلجھانے کی کوششوں میں اپنے اہداف کے حصول کو بھی نہ بھولیں، بلکہ اپنی تمام تر کوششوں کا مرکزی نقطہ اپنی منزل کو ہی قرار دینے کی کوشش کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج موجودہ کاروبار میں فوری منافع حاصل کرنا ممکن نہ ہوگا، لیکن آپ کو اپنے عزائم اور لگن کو برقرار رکھنے سے ہی کامیابی میسر آ سکے گی۔ ممکنہ طور پر دن کا آغاز تو متحرک اور جوشیلے جذبوں کے ساتھ ہوگا، جس کے بہتر اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، مگر یہ سب عارضی ثابت ہوگا۔ دوسروں کے مسائل حل کرنے کا جذبہ عملی میدان میں کودنے کے لیے اکسا سکتا ہے۔ کسی نئے کاروباری منصوبے کی تکمیل میں پیدا ہونے والی مالی رکاوٹ کسی قریبی رشتہ دار کی غیر متوقع امداد سے ختم ہو سکے گی۔ اگر اس کے باوجود مالی مشکلات ختم نہیں ہوتی تو اپنے دوستوں کو بلا جھجک کاروباری شراکت داری کی پیشکش کر کے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔